अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीनी सदर से ईरान तनाज़े को ख़त्म करने पर बात हुई। नहीं चाहते ईरान के पास जौहरी हथियार हों, चाहते हैं कि अपना हरमज़ खुली रहे। ईरान के मामले पर वो मसाइल हल किए जो दूसरे नहीं कर सकते थे। ईरान के मामले पर चीन और हमारे ख्यालात एक जैसे हैं। चीन के साथ शानदार तिजारती मुआहदा तय पाया है। चीन का दौरा बहुत अच्छा रहा। अमरीकी सदर ट्रंप का दौरा चीन मुकम्मल, वतन वापस रवाना। अमरीका जंग में अपना एक भी हदफ हासिल ना कर सका। ईरान और ओमान मुश्तरका निज़ाम के तहत आपने हुर्मुज़ को संभालेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, भारत फैसला कर ले हमारे साथ किस तरह का ताल्लुक रखना है। समुद्री गुज़रगाहें सिर्फ दुश्मन के लिए बंद हैं। किसी भी डील से पहले तमाम चीज़ें वाज़ेह होनी चाहिए। एक मुल्क ईरान के खिलाफ जारी हद में बराह रास्त फरीक बना। किस मुल्क ने अमरीका और इसराइल की मदद की, सबको पता है। ब्रिक्स मुश्तरका एलामिया क्यों जारी ना हो सका, मेज़बान मुल्क जवाब दे। ईरानी कौम 40 साल से अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियां सह रही है। आपने हुर्मुज़ में रुकावटों का जिम्मेदार ईरान नहीं, हमारा एटमी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है। अमरीकी सदर ट्रंप ने चीनी मनसब के साथ ईरान का मसला उठाया। ईरान तनाज़े पर चीन से मदद नहीं मांगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का NBC को इंटरव्यू। कहा, अपना हुर्मुज़ पर ईरान और अमरीका का मौक़िफ़ यकसा है। चीन नहीं चाहता ईरान में एटमी हथियार हों। दोनों ममालिक अपना हुर्मुज़ में टॉल टैक्स के भी खिलाफ हैं। ईरान दबाव डालकर बुरी डील पर मजबूर नहीं कर सकता। ताइवान के हवाले से अभी भी हमारी पुरानी पॉलिसी है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात जल्द शुरू होने चाहिए। तनाज़े का हल खत्ते के लिए फ़ायदेमंद है। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारिजा का कहना है, ईरान जंग को शुरू होना ही नहीं चाहिए था। जंग जारी रखने का कोई जवाब नहीं। जामे और देर बाद जंग बंदी जल्द अज जल्द होनी चाहिए। बहरी रास्तों को जल्द से जल्द खोला जाना चाहिए। ट्रंप और शी जिनपिंग में मुतअद्दिद मामलात पर इत्तफ़ाक़ राय हुआ। ईरान जंग ख़त्म करने की करारदाद ऐवान नुमाइंदगान में भी नाकाम। करारदाद के हक़ और मुखालफत में बराबर वोट आए। वोटिंग 212 के मुकाबले में 212 वोटों से बराबर रही। करारदाद की हिमायत करने वाले रिपब्लिकन अराकीन की तादाद में इजाफा। 3 रिपब्लिकन अराकीन ने करारदाद की हिमायत की, 1 डेमोक्रेटिक ने मुखालफत की। अमरीकी सेनेट से जंग मुखालिफ करारदाद मुस्तरद हो चुकी है। ईरान के मसले का कोई फौजी हल नहीं, वतन के दिफा के लिए लड़ने के लिए भी तैयार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का ब्रिक्स इजलास से खिताब। कहा, दुनिया से अमरीका और इसराइल की मजम्मत करने का मुतालबा। UAE ईरान से मुताल्लिक अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे। गुंडागर्दी तारीख के कूड़ेदान में फेंक दे। आपने हुर्मुज़ तमाम तिजारती जहाज़ों के लिए खुली है। जहाज़ों को ईरानी बहरी अफवाज के साथ ताउन करना होगा। ईरानी कौम अमन पसंद है, जंग नहीं चाहती। सऊदीया की खित्ते में अदम जारियत के मुआहदे की तजवीज़। सऊदी अरब की तजवीज़ पर इत्तेहादी ममालिक से बातचीत। बरतानिया अखबार फाइनेंशियल टाइम्स का सफारतकारों के हवाले से दावा। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक खित्ते में कशीदगी के खात्मे के तरीक़ों पर गौर करना है। खलीजी ममालिक को तशवीश है, सख्तगीर ईरान का सामना करना पड़ सकता है। खित्ते में अमरीकी फ़ौजियों की तादाद भी कम हो सकती है। यूरोपीय ममालिक, यूरोपीय यूनियन के इदारों की सऊदी तजवीज़ की हिमायत। यूरोपीय ममालिक का खलीजी ममालिक पर भी तजवीज़ की हिमायत पर जोर। रियास 1970 की दहाई के हेलेंस्की अमल को मुमकिना मॉडल के तौर पर देख रहा है। हेलेंस्की अमल से सरजंग में यूरोप में कशीदगी कम हुई थी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। बरतानवी क्रूड ऑयल $108 फी बैरल से तजावुज़ कर गया। अमरीकी WTI खाम तेल $104 फी बैरल में फरोख्त। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स 902 पॉइंट्स की कमी से 1,65,596 पॉइंट्स पर बंद हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 1 पैसा कमी से $278.61 का हो गया। सोना 15,500 की कमी से 4,76,862 रुपए फी तोला हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 13,289 रुपए कमी से 4,08,832 रुपए हो गई।
پیپلز ایئر ایمبولنس سے عام آدمی کو سہولت ملے گی، متوسط طبقے کو صحت کی سہولیات ان کی دہلیز تک پہنچائی جائیں گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا مفت اور معیاری علاج ملنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے، تعلیم اور صحت کے شعبے کا براہ راست تعلق عوام سے ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی سیاست ہمیشہ عوام دوست رہی ہے، پسماندہ طبقات کی خدمت ہمارا مشن ہے۔ خطے میں کشیدگی کے باعث معاشی مسائل کا سامنا ہے، معاشی مشکلات سے پسماندہ طبقہ متاثر ہو سکتا ہے۔ بلاول بھٹو نے بلوچستان کے عوام کے لیے پیپلز ایئر ایمبولنس کا افتتاح بھی کیا۔ ایئر ایمبولنس کے ذریعے بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں فوری طبی امداد مہیا کی جائے گی۔ پاک چین دوستی کا ایک اور اہم سنگ میل، پاکستان نے چین میں پہلا پانڈا بانڈ جاری کر دیا۔ ابتدائی مرحلے میں 1.75 ارب چینی یوان کے بانڈ جاری کیے گئے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پانڈا بانڈ اجرا کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا پانڈا بانڈ دونوں ملکوں کے روابط کو مزید مضبوط کرے گا۔ پاکستان جنوبی ایشیا کا پہلا ملک بن گیا جس نے پانڈا بانڈ کا اجرا کیا۔ بانڈ سے حاصل رقم پانی اور توانائی کے شعبوں میں استعمال کی جائے گی۔ پاکستانی معیشت میں استحکام، مہنگائی میں نمایاں کمی آئی۔ IMF پروگرام پر عمل درآمد سے معیشت پر اعتماد مضبوط ہوا۔ IMF نے پاکستان پر 11 نئی شرائط عائد کر دی ہیں۔ شرائط میں مالی سال 2027 کا بجٹ، گیس اور بجلی کے نرخ شامل ہیں۔ گیس ٹیرف میں جولائی 2026 اور فروری 2027 میں تبدیلی ہوگی۔ بجلی کے نرخ جنوری 2027 میں ایڈجسٹ کیے جائیں گے۔ نیب کو مزید خود مختار اور شفاف بنانے کی شرط بھی شامل ہے۔ مجموعی طور پر IMF پروگرام کی شرائط 55 ہو گئیں۔ IMF کی پاکستان سے متعلق جائزہ رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق FBR کا ٹیکس ہدف 15,267 ارب روپے مختص کرنے کا تخمینہ۔ بجٹ میں 430 ارب روپے کے نئے ٹیکسز مزید عوام پر لگائے جانے کا تخمینہ لگایا گیا۔ IMF کا پاکستان کی معاشی بحالی میں پیش رفت کا اعتراف۔ IMF رپورٹ کے مطابق GDP گروتھ میں اضافہ، مہنگائی قابو میں رہی۔ معاشی استحکام کے لیے مضبوط پالیسی اقدامات جاری ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے تنازع سے پاکستان کی معاشی ترقی متاثر ہوئی۔ پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر 17.5 ارب ڈالر تک پہنچنے کی توقع ہے۔ اسٹیٹ بینک کی سخت پالیسی کا مقصد افراط زر کو قابو میں رکھنا ہے۔ رواں مالی سال پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 6.9% رہنے کا امکان۔ IMF نے پاکستان سے متعلق تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی کاروباری وفد کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے صدر شی جن پنگ کی قیادت میں چین کی ترقی کو سراہا، کہا پاکستان اور چین کے درمیان تاریخی تعلقات قائم ہیں۔ رواں ماہ کے آخر میں اپنے دورہ چین کا منتظر ہوں۔ IBI گروپ کے پاکستان میں ڈیجیٹل اکانومی ہیڈ کوارٹرز قائم کرنے کے فیصلے کی تعریف کی گئی۔ IBI ڈیجیٹل معیشت اور سرمایہ کاری کو فروغ دے گا۔ 28ویں ترمیم کی پارلیمنٹ سے منظوری کا معاملہ۔ پیپلز پارٹی کی درخواست پر ترمیم بجٹ کے بعد منظور کروانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق حکومت پیپلز پارٹی کے علاوہ دیگر جماعتوں سے بھی مشاورت کرے گی۔ NFC ایوارڈ اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے متعلق بھی نئی ترمیم میں فیصلہ ہوگا۔ تعلیم اور صحت کی وزارتیں صوبوں سے واپس لینے کی تجویز۔ حکومت آرٹیکل 160 میں بھی ترمیم کرے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکہ کے نائب وزیر خارجہ جنوبی اور وسطی ایشیائی امور پال کپور کی ملاقات ہوئی۔ قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر، وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری بھی موجود۔ پاک امریکہ تعلقات اور مشرق وسطیٰ کی تازہ صورتحال پر گفتگو۔ سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات کے شعبوں میں اشتراک کار بڑھانے پر بھی بات چیت۔ امریکی نائب وزیر خارجہ کی خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف۔ محسن نقوی نے کہا کہ مشرق وسطیٰ کے تنازع کے دیرپا اور پرامن حل کے لیے پرامید ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان براہ راست پروازوں کا جلد آغاز چاہتے ہیں۔ قانون میں اجازت نہیں کہ ملاقاتوں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ ہر ملاقات کے بعد ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے، بیانیہ بنایا جاتا ہے۔ سینٹ میں وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا اظہار خیال، کہا کسی سیاسی جماعت کو سیاسی رویوں سے ہٹ کے کام نہیں کرنا چاہیے۔ قوانین کی خلاف ورزی کی گئی، بین الاقوامی میڈیا میں مہم چلائی گئی۔ سیف اللہ بڑو PTI کو سمجھائیں معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔